औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नॉलेज स्टूडियो के मोअज़्ज़ज़ नाज़रीन कराम अस्सलाम वालेकुम। नाज़रीन कराम, अल्लाह ताला ने हमें हज़ारों नेमतें दी, लेकिन कभी किसी पर एहसान नहीं जतलाया। ज़ात रऊफ़ व रहीम ने हमें पूरी कायनात में शर्फ़ व बुज़ुर्गी का ताज पहनाया और ऐसने तकवीम के सांचे में ढाल कर रश्क मलाइक बनाया। हमें माँ बाप, बहन भाई और बच्चों जैसी नेमतों से नवाजा। गर्ज ये कि हज़ारों ऐसी अनायात जो हमारे तसव्वुर से मावरा हैं उसने हमें अता फरमाई, लेकिन बतौर ख़ास किसी नेमत और एहसान का जिक्र नहीं किया, इसलिए कि वो तो इतना सखी है कि इसे कोई माने या ना माने वो सबको अपने करम से नवाजता है और किसी पर अपने एहसान को नहीं जुतलाता। नाज़रीन करम, आज की इस वीडियो में हम आपको कुरान पाक की एक ऐसी दुआ के बारे में बताएंगे कि जिसके ज़रिए अल्लाह ताला से कोई भी सवाल कर सकते हैं। सही मुस्लिम में साबित है कि इस दुआ के ज़रिए अल्लाह ताला से मांगा जाता है, तो हर सवाल पर अल्लाह ताला फरमाते हैं कि अच्छा मैंने दिया, मैंने कबूल किया। लेकिन मैं आगे बढ़ने से पहले आपसे गुजारिश करूंगा कि अगर अभी तक आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो इस वीडियो के नीचे सब्सक्राइब के बटन को दबाकर हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें और हमारी आने वाली वीडियोस की अपडेट हासिल करने के लिए बेल के आइकन को ज़रूर दबाएं। इसके अलावा नाज़रीन कराम, अगर आपको वीडियो अच्छी लगी या आप अपनी राय का इजहार करना चाहते हैं तो नीचे कमेंट में अपनी राय का ज़रूर इजहार कीजिएगा ताकि हमारी हौसला अफजाई हो सके। नाज़रीन कराम, अल्लाह ताला की एक नेमत उज़्मा ऐसी थी कि अल्लाह ताला ने जब हरीमे की बरियाई से इसे बनी नौ इंसान की तरफ भेजा और उम्मत मुसलमा को इस नेमत से सरफराज किया तो उस पर एहसान जतलाते हुए सूरह अल इमरान की आयत नंबर 164 में फरमाया, बेशक अल्लाह ताला ने मुसलमानों पर बड़ा एहसान फरमाया कि उनमें इन्हीं में से अज़मत वाला रसूल भेजा जो उन पर इसकी आयतें पढ़ता है और इन्हें पाक करता है और इन्हें किताब हिकमत की तालीम देता है, अगरचे वो लोग इससे पहले खुली गुमराही में थे। इस आया मुबारका में अल्लाह ताला ने फरमाया कि उम्मत मुसलमा पर मेरा ये एहसान, इनाम और लुत्फ़ और करम है कि मैंने अपने महबूब को तुम्हारी जानों में से तुम्हारे लिए पैदा किया, तुम्हारी तकदीरें बदलने, बिगड़े हुए हालात संवारने और शर्फ व तकरीम से नवाजने के लिए, ताकि तुम्हें ज़िल्लत व गुमराही के गड्ढे से उठाकर अज़मत व शर्फ इंसानियत से हमकिनार कर दिया जाए। लोगों, आगाह हो जाओ कि मेरे कारखाना कुदरत में इससे बढ़कर कोई नेमत थी ही नहीं जब मैंने वही महबूब तुम्हें दे दिया जिसकी खातिर मैंने कायनात को अदम से वजूद में दिलाया और उसको अनवाह अक़साम की नेमतों से माला माल कर दिया। तो ज़रूरी था कि मैं रब्बुल आलमीन होते हुए भी इस अजीम नेमत का एहसान जतलाऊँ। ऐसा ना हो कि उम्मत मुस्तफ़ी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इसे भी आम नेमत समझते हुए इसकी कदर व मंजिलत से बेनियाजी का मुजाहरा करने लगे। अभी हजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मत का फ़र्ज़ है कि वो सारी उम्र इस नेमत के हुसूल पर अल्लाह ताला का शुक्र अदा करें और खुशी मनाए, जैसा कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने सूरह यूनुस आयत नंबर 58 में हुक्म दिया। आप फरमा दें कि अल्लाह के फजल से, इसकी रहमत से जो उन पर नाजल हुई उस पर उनको खुश होना चाहिए, और ये तो उन चीज़ों से जो वो जमा कर रहे हैं कहीं बढ़कर है। मोअज़्ज़ज़ नाज़रीन कराम, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का हम सब पर बड़ा एहसान ये है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें अल्लाह का तारुफ कराया। अल्लाह का तारुफ नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, जबकि नबी का तारुफ अल्लाह ताला ने कराया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमेशा अपनी उम्मत की निजात के लिए अल्लाह ताला से दुआ फरमाई। रोज़े क़यामत भी जबकि हर तरफ नफसी नफसी की सदाएं बुलंद हो रही होंगी तो उस वक़्त भी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उम्मती उम्मती पुकार रहे होंगे। अल्लाह ताला ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तमाम जहानों के लिए रहमत बनाकर भेजा। अल्लाह ताला ने हम पर यह एहसान किया कि हमें हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का उम्मती बनाया और फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दीन को संभालने की तौफीक भी अता फरमाई। नाज़रीन कराम, अब हम आपको
قرآن پاک کی اس آیت کے بارے میں بتاتے ہیں جس کے ذریعے اللہ تعالیٰ سے مانگا جاتا ہے، تو ہر سوال پر اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ اچھا میں نے دیا، میں نے قبول کیا۔ ناظرین کرام، حضرت ابو برزہ اسلمی کے نام سے معروف صحابی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اور امام علی رضی اللہ تعالی عنہ کے صحابہ میں سے ہیں۔ انہوں نے متعدد غزوات اور جنگ صفین، جنگ جمل اور جنگ نہروان میں شرکت کی۔ خلفاء کے زمانہ کی بعض فتوحات میں بھی وہ شریک ہوئے۔ معزز ناظرین کرام، حضرت ابو برزہ اسلمی رضی اللہ تعالی عنہ کہتے ہیں کہ میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ رہا ہوں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی آسانیاں بخشنے کا خوب مشاہدہ کر چکا ہوں۔ اگلی امتوں میں بڑی سختیاں تھیں، اس امت پر وہ احکام ہلکے کر دیے گئے ہیں۔ اس لیے حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ تعالیٰ میری امت سے دل کے خیالات اور ارادوں پر گرفت نہیں کرتا جب تک وہ زبان سے بول نہ لیں یا عمل نہ کر چکیں۔ فرمایا کہ میری امت سے خطا اور نسیان معاف کر دیا گیا ہے، بھول چوک سے اگر کچھ ہو یا بحالت جبر کیا ہو تو اس کو قابل معافی سمجھا گیا ہے۔ اسی لیے اللہ تعالیٰ نے اس دعا کے مانگنے کی ہدایت فرمائی۔ ناظرین کرام، وہ دعا کون سی ہے؟ وہ سورہ بقرہ کی آخری آیت ہے، جو کہ یہ ہے، بسم اللہ الرحمن الرحیم، ربنا لا تؤاخذنا ان نسینا او اخطأنا ربنا ولا تحمل علینا اصرا کما حملته علی الذین من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقت لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا انت مولانا فانصرنا علی القوم الکافرین، جس کا ترجمہ یہ ہے کہ اے ہمارے رب، اگر ہم بھول گئے ہوں یا خطا کی ہو تو ہمیں نہ پکڑنا۔ اے ہمارے رب، ہم پر وہ بوجھ نہ ڈال جو ہم سے پہلے لوگوں پر ڈالا تھا۔ اے ہمارے رب، ہم پر وہ بوجھ نہ ڈال جس کی ہمیں طاقت نہ ہو، اور ہم سے درگزر فرما اور ہمیں بخش دے اور ہم پر رحم کر۔ تو ہی ہمارا مالک ہے، ہمیں کافروں کی قوم پر غلبہ عطا فرما۔ ناظرین کرام، اللہ کی مرضی کے بغیر انسان کچھ نہیں کر سکتا۔ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے اللہ کی وحدانیت کا یقین اپنی امت کے دل میں بٹھا دیا ہے۔ کلمہ طیبہ وزن کے اعتبار سے کائنات کی ہر شے سے زیادہ وزنی ہے۔ قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ نے بار بار بندوں کو تاکید فرمائی ہے کہ میرے ساتھ کسی کو شریک نہ کرو اور تمام حاجات کے لیے صرف اللہ پر انحصار کریں۔ تو ناظرین کرام، اس ویڈیو میں ہم نے آپ کو جو آیت بتائی ہے، یعنی سورہ بقرہ کی آیت نمبر 286، اگر آپ اس آیت کو پڑھ کر اللہ تعالیٰ سے جو بھی سوال کریں گے تو انشاءاللہ تعالیٰ وہ آپ کا سوال، آپ کی دعا ضرور قبول ہوگی۔ ناظرین کرام، سورہ بقرہ قرآن کی دوسری اور سب سے طویل سورہ ہے۔ اس کی 286 آیات ہیں، اور قرآن کے پہلے پارے میں سورہ فاتحہ کو چھوڑ کر باقی تمام آیات، دوسرا پارہ مکمل طور پر اور تیسرے پارے کا بڑا حصہ اسی سورہ پر مشتمل ہے۔ قرآن کی مشہور آیت الکرسی بھی اسی سورہ کا حصہ ہے اور تیسرے پارے میں آتی ہے۔ اس سورہ میں بہت سے اسلامی قوانین واضح کیے گئے ہیں۔ بقرہ کے لفظی معنی گائے ہیں۔ اس سورہ کو بقرہ کہنے کا مطلب یہ نہیں ہے کہ اس میں گائے کے مسئلے پر بحث کی گئی ہے، بلکہ اس کا مطلب صرف یہ ہے کہ وہ سورہ جس میں گائے کا ذکر آیا ہے۔ سورہ بقرہ کی بے حد فضیلت ہے، خاص کر آخری آیتوں کی، جیسا کہ جو آیت میں نے آپ کو بتائی ہے۔ حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ کا فرمان ہے کہ جو شخص سورہ بقرہ کی 4 پہلی آیتیں اور آیت الکرسی اور 2 آیتیں اس کے بعد کی اور 3 آیتیں سب سے اخیر کی، یہ جملہ 10 آیتیں رات کے وقت پڑھ لے، اس گھر میں شیطان اس رات نہیں جا سکتا اور اس کے گھر والوں کو اس دن شیطان یا کوئی اور بری چیز ستا نہیں سکتی۔ یہ آیتیں مجنون پر پڑھی جائیں تو اس کا دیوانہ پن دور ہو جاتا ہے۔ حضرت ابو مسعود رضی اللہ تعالی عنہ سے مروی ہے کہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جو شخص رات میں سورہ بقرہ کی آخری 2 آیتیں یعنی آیت نمبر 285 اور آیت نمبر 286 سے آخر تک پڑھتا ہے تو اس کے لیے وہ کافی ہیں۔
سورہ بقرہ کی آخری 2 آیتوں کی فضیلت کے متعلق بے شمار احادیث ہیں۔ ایک موقع پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ تعالیٰ نے زمین و آسمان پیدا کرنے سے 2000 سال پہلے ایک تحریر لکھی تھی، جس کی 2 آیتوں سے سورہ بقرہ کو ختم کیا۔ یہ 2 آیتیں جس گھر میں بھی 3 روز تک پڑھی جائیں گی، شیطان اس گھر کے پاس بھی نہیں بھٹک سکتا۔ تو ناظرین کرام، مجھے امید ہے کہ آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ کے ذہن میں کوئی سوال ہو، کوئی رائے ہو، تو آپ ہمیں کمنٹ میں ضرور بتائیے گا۔ اگر آپ کو ویڈیو اچھی لگی ہو تو اس ویڈیو کو لائک کریں اور اپنے دوست احباب کے ساتھ فیس بک اور واٹس ایپ پر ضرور شیئر کریں۔ میں ملتا ہوں آپ سے کسی اور ویڈیو کے ساتھ، تب تک اجازت دیجیے۔ اللہ نگہبان۔